السلام علیکم ناظرین، آج کا ہمارا ٹاپک نزلہ زکام کے آسان گھریلو علاج سے متعلق ہے۔ جدید تحقیق کے مطابق نزلہ زکام کے تقریباً 200 سے زائد وائرس موجود ہیں، جن کا نشانہ خواتین اکثر بنتی رہتی ہیں، جبکہ بچوں میں زکام کا شکار بننے کا خطرہ زیادہ ہوتا ہے۔ پرانے اور سیانے لوگوں کا خیال ہے کہ جب آپ نزلے کے وائرس کا شکار ہو جائیں تو ڈاکٹر کی بجائے گھریلو نسخوں اور ٹوٹکوں پر عمل کریں۔ دنیا بھر کے لوگ نزلہ اور زکام کا علاج اپنے اپنے طریقے سے کرتے ہیں، اور اس بارے میں لوگوں کی مختلف آراء ہے۔ ہم آپ کو چند ایسی مفید اور فائدہ بخش آراء سے آگاہ کرتے ہیں جس کے بعد آپ اپنا علاج خود کر سکیں گے۔ دودھ میں ہلدی، تھوڑا سا ادرک کا رس اور چٹکی بھر پیسی کالی مرچ ملا کر پی لیں، اس سے بھی افاقہ ہوگا۔ حافظ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ ایک روایت نقل کرتے ہیں کہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارے لیے مرض باخوش موجود ہے، یہ زکام کے لیے بڑی مؤثر دوائی ہے۔ مرض باخوش ایک خوشبودار درخت ہے جسے اردو میں مروہ اور ہندی میں سترا کہتے ہیں۔ محدثین نے بیان کیا ہے کہ مرض باخوش کے درخت کے پتے سونگھنے سے بھی ناک میں جمع ہوا نزلہ نکل جاتا ہے۔ یہ ناک کو کھولتے ہی نہیں بلکہ اس کی جھلیوں کے ورم اتار دیتے ہیں۔ اس کے پتوں کو پانی میں پکا کر یہ جوشاندہ شہد ملا کر پلایا جائے تو کھانسی اور زکام ختم ہو جاتے ہیں۔ ابلتے پانی میں شہد ملا کر اسے چائے کی طرح دن میں 3-4 مرتبہ پینے سے بھی نزلے اور زکام میں کافی افاقہ ہوتا ہے اور جسم کا مدافعتی نظام مضبوط ہوتا ہے۔ 1 چمچہ کلونجی پیس کر اسے 12-14 چمچے زیتون کے تیل میں ملا کر اسے 5 منٹ تک ابالا جائے۔ کلونجی کا سر تیل میں آ جائے گا، پھر اسے چھان لیا جائے۔ اس تیل کے 2-4 قطرے ناک میں دونوں طرف صبح شام ڈراپر سے ڈالیں جائیں، اس سے زکام میں اور نزلے میں کافی افاقہ ہوگا۔ مہندی جراثیم کش ہے اور گلے کی خراش میں فوری فائدہ دیتی ہے۔ مہندی کے پتے پانی میں چائے کی طرح ابال کر چھان لیے جائیں۔ اس جوشاندے سے صبح شام غرارے، گلے کی تکلیف کو فوری آرام دیتے ہیں۔ محترم ناظرین، یہ زیادہ تر نسخے طب نبوی سے لیے گئے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو پسند آئیں گے اور اس سے آپ کو اور سارے انسانوں کو کافی فائدہ ہوگا۔ لہٰذا یہ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اس چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل کے بٹن کو دبا دیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو تک پھر ملاقات ہوگی۔